الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ پیارے اسلامی بھائیوں، جماہی شیطان کی طرف سے ہے اور عام طور پر اس کا علم ہم لوگوں کو نہیں۔ جب جماہی آتی ہے بلا تکلف منہ کھول کر لوگ الٹی سیدھی آوازیں ہا ہا قا قا وغیرہ نکالتے ہیں۔ اس سلسلے میں بھی ہمیں معلومات حاصل کرنا چاہیے تاکہ اس شیطانی کام کو اچھے طریقے پر ہم دور کر سکیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کو چھینک پسند ہے اور جماہی ناپسند ہے۔ جب کوئی شخص چھینکے اور الحمدللہ کہے تو جو مسلمان شخص اس کو سنے اس پر حق ہے کہ یرحمک اللہ کہے۔ اور جماہی شیطان کی طرف سے ہے۔ جب کسی کو جماہی آئے تو جہاں تک ہو سکے اسے دفع کرے، یعنی دور کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ بندہ جب جماہی لیتا ہے تو شیطان ہنستا ہے، یعنی خوش ہوتا ہے، کیونکہ یہ کسل، سستی اور غفلت کی دلیل ہے۔ ایسی چیز کو شیطان پسند کرتا ہے، اسی لیے ہنستا ہے اور خوش ہوتا ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ حضور سید دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص جماہی لے تو اس کو چاہیے کہ اپنا ہاتھ اپنے منہ پر رکھ لے، کیونکہ کھلے منہ میں شیطان گھس جاتا ہے۔ جماہی شیطان کی طرف سے ہے۔ جب بندہ جماہی میں منہ کھولتا ہے شیطان منہ کے اندر گھس جاتا ہے، بندہ ہا ہا قا قا کی آواز نکالتا ہے اور شیطان قہقہا مار کر ہنستا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جماہی کو روکیں۔ جب جماہی آنے لگے تو اوپر کے دانتوں سے نچلے ہونٹ کو دبائیں یا الٹے ہاتھ کی پشت منہ پر رکھ دیں۔ اگر نماز میں قیام کی حالت میں جماہی آئے تو سیدھے ہاتھ کی پشت منہ پر رکھیں اور باقی ارکان میں الٹے ہاتھ کی پشت رکھیں۔ جماہی روکنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، جب کبھی جماہی آنا شروع ہو تو فوراً دل میں خیال کریں کہ انبیاء علیہم السلام کو جماہی کبھی نہیں آئی، یا یہی تصور کر لے کہ مدینے والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو کبھی جماہی نہیں آئی، کیونکہ جماہی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے اور انبیاء کرام شیطان کے اثر سے محفوظ ہیں۔